बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आपके? ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, हम सब ठीक हैं। और आज का रूटीन बहुत टफ रहा। हमारे घर में पानी नहीं आ रहा था, तो वो मसला चल रहा था। और कल हमने अंडरग्राउंड टैंक भी साफ़ करवाया था, ऊपर वाला भी साफ़ करवाया था। तो अम, चंद महीने बाद अंडरग्राउंड जो टैंक होता है वो साफ़ करना चाहिए। तकरीबन 4-5 महीने के बाद तो लाजमी साफ़ करना चाहिए, क्योंकि वो नीचे जो पानी होता है वो उसमें बहुत सारा ऐसा मैल कुचैल उसमें आ जाता है, नीचे बैठ जाता है, तो स्मेल आने शुरू हो जाता है उसमें। तो लाजमी सफाई करनी चाहिए टैंक की, क्योंकि ये पानी जो है सेहत का मसला है, इस पे कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए, टाइम ज़रूर देना चाहिए। और ये देखिए पानी पड़ा हुआ है, ये मैंने भी दम किया बेटे के लिए। उसकी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी, गुर्दे का मसला हो गया था। तो सूरह अलम नशरा और सूरह कुरैश वो मैं दम करती हूँ रोज़ाना। तो अल्लाह का शुक्र है काफ़ी फ़र्क पड़ा है इससे। डेली मैं ये 7-7 मरतबा पढ़ लेती हूँ। आज गला जो है बहुत बैठ गया है, बहुत दर्द हो रहा है, लेकिन मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ कुछ वो जो स्टोरी जो है वो अधूरी रह गई है वो कंप्लीट कर लूँ। अभी तो बहुत सारी हैं, लेकिन चंद इसमें से मैं आपके साथ जो मेन मेन वाक़ये हैं वो शेयर कर लेती हूँ। तो मेरी बेटी का रिश्ता हुआ किसके साथ हुआ, वो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस कुरान को रख लेते हैं। तो मेरी बेटी का रिश्ता तय हो गया, छोटी सी उम्र में ही रिश्ता हो गया था। हमें नहीं करना चाहिए था, बस अल्लाह ताला को जो चीज़ मंजूर होती है वही होता है। हम इंसान जो है जितना भी ज़ोर लगाएं, जब तक अल्लाह ना चाहे तो वो काम नहीं होता। और मेरी बेटी कह रही थी मैं डॉक्टर बनूंगी, उनके बड़े बड़े ख्वाब थे, लेकिन बस पेरेंट्स के आगे बच्चे मजबूर हो जाते हैं। मुझे बिल्कुल भी वो रिश्ता नहीं देना चाहिए था, लेकिन बस उम, क्यों हमने हाँ उनको की, और क्यों हमने कहा कि चलो ठीक है, वरना वो लोग इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाह रहे थे। उनका बेटा जो है वो भी बाहर गया था स्टडी के लिए। तो उनको सिर्फ मंगनी करानी थी, और जैसे मैंने अपनी बेटी की मंगनी कराई तो उसका दिल जो है वो पढ़ाई से उठ गया। उसने कहा मम्मा बस मेरा दिल नहीं लगता। पढ़ती रही, लेकिन उस तरह जो उस अ, उसके जो पोजीशन आती थी, फर्स्ट आती थी, और अच्छे शौक से पढ़ रही थी, तो उसने वो पढ़ना छोड़ दिया। बस गुज़ारे मुताबिक जो है पढ़ाई करने लग गई। तो इस तरह 1 साल गुज़र गया, दूसरा गुज़र गया। तो अम, वो लड़का जो था वो बाहर था। वो लड़का कौन था? वो मेरे खाला का बेटा था। मैंने अपने खाला के बेटे के साथ अपनी बड़ी बेटी का रिश्ता तय कर लिया था, और उन्होंने कहा था कि मैं स्टडी जो है कंप्लीट करके आऊँगा। तो मेरी बेटी का रिश्ता जो था वो 5 में हुआ था, फिर 6 में गई, 7 में गई। तो इस तरह वो 8 तक पहुंच गई। तो हमें थोड़ी टेंशन होने लगी। हमने कहा कि अब तक तो लड़के को आ जाना चाहिए। मैं खाला से बात करने लग गई। मैंने कहा कि उनको तो अभी आना चाहिए, 4-5 साल हो गए हैं। और हमारे रिश्तेदारों में भी ये बात फैल गई थी कि लड़के ने दूसरी शादी कर ली है।
وہ دوسرے کنٹری گئے ہوئے تو اس نے شادی کی، حالانکہ ایسی بات نہیں تھی، لیکن دل میں ایک خوف سا بیٹھ گیا تھا کہ لوگ کہہ رہے ہیں کیا پتہ ایسا نہ ہو کہ اس نے شادی کر لی ہو۔ حالانکہ اس ٹائم موبائل وغیرہ بھی نہیں تھے، پی ٹی سی ایل پہ بات ہوتی تھی کبھی کبھار ان کے پیرنٹس سے، تو بس میرے دل میں ایک عجیب سی وہ تھی کہ ایسا نہ ہو کہ یہ سچی ہو کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس نے شادی کر لی ہے۔ تو پھر میرے خالہ کے ساتھ بھی فکر ہو گئی، اور اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ آپ آ جائیں، آپ اپنی پڑھائی جو ہے وہ چھوڑ دیں، بس آپ آ جائیں، اب شادی کر لیں۔ تو اس نے کہا کہ مما مجھے تھوڑا سا وقت چاہیے، تو اس کی امی نے کہا کہ نہیں، آپ کو آنا ہوگا، آپ کو سب کچھ چھوڑنا ہوگا، بس آپ کو آنا ہوگا۔ میری نظر جو ہے وہ چلی گئی ہے، مجھے بالکل بھی دکھائی نہیں دیتا، آپ کے پیچھے رو رو کے میرا جو ہے نظر کمزور ہو گئی ہے، اور لوگوں کی باتیں بھی سنتے تھے، اور فکر بھی تھی، اور بہت دور تھے وہ، تو بس انہوں نے کہا چلو میں آ رہا ہوں۔ جب میرے خالہ کے بیٹے نے کہا کہ میں آ رہا ہوں تو ہم اس کا انتظار کرنے لگ گئے، اور میری بیٹی کی شادی کی تیاریاں شروع کر لی۔ تو سب چیزیں میں نے لے لی تھی جہیز کی، کپڑے وغیرہ، اور جو چھوٹا موٹا سامان ہوتا ہے، صرف فرنیچر نہیں لیا تھا، اور سارا کچھ ہم نے لے لیا تھا۔ تو پھر بھی اس میں بیچ میں تقریباً 1.5 سال گزر گیا، تو تب بھی وہ نہیں آیا تھا، تو اور ٹینشن ہو گئی تھی، اور بیٹی کو دیکھتی تھی تو وہ بھی پریشان پریشان رہتی تھی، اور بس منگنی ہو گئی تھی، تو اب تو بس اس کی فکر تھی کہ کیوں نہیں آ رہا لڑکا، تو سب گھر والے پریشان ہوتے تھے۔ تو 1.5 سال گزر گئے، پھر میرے جو خالہ کا بیٹا ہے اس نے میرے نام، ہماری فیملی کے نام ایک خط بھیجا، اور اس نے کہا کہ کوئی میں نے شادی وادی نہیں کی ہے، اور یہ پروپیگنڈا ہے، اور انشاءاللہ میں بہت جلد آ رہا ہوں۔ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ باہر ممالک کے کام جو ہیں اتنا دور اگر کوئی چلا جائے تو ٹائم تو لگتا ہے پھر آنے میں اور جانے میں۔ تو اس لیٹر سے ہمیں بہت تسلی ملی، اور بہت مطلب ہمیں اطمینان ہوا کہ چلو شکر ہے کہ شادی تو کم از کم نہیں کی، آ جائیں گے۔ تو پھر تقریباً 5-6 مہینے کے بعد وہ آ گئے، اور ہم بہت خوش ہوئے کہ چلو شکر ہے کہ خیر خیریت سے میرا خالہ کا بیٹا جو ہے وہ آ گیا ہے۔ پھر شادی کی تاریخ کے لیے وہ لوگ آ گئے، تو مجھے خوشی بھی تھی اور دکھ بھی تھا کہ میری بیٹی رخصت ہو رہی ہے میرے گھر سے۔ تو 2-3 مہینے کا ٹائم شادی میں رکھا گیا، تو 2-3 مہینے جو تھے اس میں ہم نے اور جو بڑا سامان تھا فرنیچر وغیرہ وہ ہم نے لیا، اور ہم کراچی میں رہتے تھے، کراچی سے شفٹ ہوئے گاؤں، تو گاؤں چلے گئے چھٹیوں میں، جون جولائیوں کی چھٹیوں میں ہم جاتے تھے، تو جولائی کے ڈیٹ جو تھی 14 جولائی ان کی شادی کی تاریخ طے ہوئی، تو بہت سخت گرمی تھی، اور کیونکہ اس کے علاوہ ہم اسکول بچیوں کے نہیں قضا کر سکتے تھے۔ جو بڑی بیٹی تھی وہ بھی پڑھتی تھی، اس کے بھی ایگزام ہونے والے تھے، 9th میں تھی، تو بیچاری کے
ایگزام بس پیپر بھی دے رہی تھی اور شادی کی تیاریاں بھی کر رہی تھی. تو یہی ہوتی ہیں بیٹیوں کی لائف، اتنی جلدی گزر جاتی ہے. بیٹی بھی ہوئی، بڑی بھی ہو گئی، اور پھر شادی پتہ ہی نہیں چلا کہ کب بڑی ہوئی بیٹی. اور بس پھر اس کے بعد کیا ہوا انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.